الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الهدي في كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم. اسلامی اور دینی بھائی، عزیز طلباء اور محترم اساتذہ اکرام، ملت کی ماؤں اور بہنوں، سب سے پہلے میں اپنے اس رب کا بہت شکر گزار ہوں جس نے ہمیں اور آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھا، اور آج ایک لمبے عرصے کے بعد، ایک لمبی مدت کے بعد اس مسجد میں مجھے اور آپ کو حاضر ہونے کی توفیق عطا فرمائی، اور اس کے بعد میں اپنے ان اساتذہ کرام کا اور اپنے ان مشائخ کا شکر گزار ہوں کہ جنہوں نے میری عدم موجودگی میں آپ تک اس ممبر سے اسلام کی سچی اور صحیح ہدایات پہنچائیں، اور آپ نے ان ہدایات اور ان تعلیمات پر عمل کرنے کی کوشش. اس کے بعد اللہ رب العزت نے ہمیں اور آپ کو اور تمام انسانوں کو اور جنات کو جس مقصد کی خاطر اس دنیا میں پیدا کیا ہے، اللہ رب العزت نے اس کی جانب اپنی کتاب میں رہنمائی فرمائی، ارشاد فرمایا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، کہ میں نے انسانوں کو اور جنوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، اور اس لیے اس دنیا میں ہمیں اور آپ کو بھیجا گیا ہے کہ ہم صرف اللہ رب العزت ہی کی عبادت کریں، اس کی عبادت میں کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں. اور اللہ تعالیٰ نے اسی مقصد زندگی کی یاد دہانی کے لیے، اسی پیغام کو سمجھانے کے لیے، اور انسانوں اور جنوں سے اپنی وحدانیت کا اقرار کروانے کے لیے نبیوں اور رسولوں کا ایک لمبا سلسلہ اس دنیا میں ہوا. آدم علیہ الصلوۃ والتسلیم سے لے کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تک جتنے بھی نبی اور رسول آئے ہیں، وہ کیا پیغام لے کر آئے تھے، ان کا کیا مشن تھا، وہ کیا سمجھانے کے لیے آئے تھے، اللہ رب العزت نے اس جانب بھی ہماری رہنمائی فرمائی ہے. اللہ نے فرمایا وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ، کہ ہم نے ہر امت میں رسول بھیجے، اور رسول کو جو پیغام دے کر بھیجا گیا انسانوں کے لیے، وہ کیا پیغام تھا، وہ پیغام یہی تھا کہ اللہ کی عبادت، اور صرف اللہ رب العزت کی عبادت کر لینا کافی نہیں ہے، بلکہ اس طرح سے عبادت کرو کہ اس کی عبادت میں کوئی شریک نہ رہے. اسی لیے آگے فرمایا وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ، اللہ کے علاوہ جن جن کی دنیا میں عبادت کی جاتی ہے ان سب کو چھوڑ کر اللہ کی عبادت. بہت سارے لوگ ہیں جو اللہ کی عبادت تو کرتے ہیں لیکن کوئی نبیوں کو، رسولوں کو اس کی عبادت میں شریک کرتا ہے. کوئی ایسا بھی ہے جو ولیوں اور بزرگوں اور نیک ہستیوں کو اللہ کی عبادت میں شریک کرتا ہے. کچھ ایسے انسان بھی ہیں جو اللہ رب العزت کی عبادت میں، جو اللہ کی قدرت کے مظاہر ہیں، سورج ہے، چاند ہے، ستارے ہیں، اس طرح کی مخلوقات کو اس کی عبادت میں شریک ٹھہراتے ہیں. اور کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو بے جان چیزوں کی عبادت کرتے ہیں، اللہ رب العزت کی عبادت میں ان بے جان چیزوں کو شریک ٹھہراتے ہیں، خواہ یہ بے جان چیزیں پتھروں کی شکل میں ہوں، درختوں کی شکل میں ہوں. اور بہت سے انسان ایسے بھی ہیں اس دنیا کے اندر جو حیوانات کی عبادت کرتے ہیں، جانوروں کی عبادت کرتے ہیں. غیر اللہ کی عبادت کی جتنی بھی شکلیں ہیں، نبی اور رسول دنیا میں اسی سے بچانے کے لیے ان کو بھیجا گیا کہ وہ انسانوں کو سمجھائیں جا کر کہ اگر کسی کی عبادت کرنی ہے تو وہ صرف اللہ رب العزت کی ذات ہے، نہ تو اس کی ذات میں، اور نہ اس کے اسماء و صفات میں، نہ اس کے افعال میں، نہ اس کے اختیارات میں، نہ اس کے حقوق میں کسی کو شریک کیا جائے. اور اللہ رب العزت نے اس عظیم مقصد کے حصول کے لیے ہمارے اور آپ کے اوپر جو عبادات مقرر، جن کو اسلام کا ستون قرار دیا گیا ہے،
یہ اللہ رب العزت کی وحدانیت کی تاکید ہی کے لیے ہمارے اوپر ان عبادات کو فرض قرار دیا گیا ہے، چاہے وہ نماز ہو، چاہے وہ روزہ ہو، چاہے وہ زکوٰۃ ہو، چاہے وہ حج ہو، یہ چاروں چیزیں بذات خود عبادت ہیں، لیکن ایک عظیم مقصد کی خاطر اللہ رب العزت نے ان ساری عبادات کو ہمارے اوپر فرض کیا ہوا ہے. اور وہ عظیم مقصد کیا ہے؟ کہ ہم اللہ رب العزت کی عبادت میں کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں، اس کے ساتھ کسی اور کی عبادت نہ کریں. اس لیے یہ ساری عبادات ہمارے اوپر فرض کی گئی ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں 13 سال رہے، عملی احکام کی فرضیت سے پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے 13 سال یہی اپنی قوم کے لوگوں کو سمجھانے کی کوشش کی کہ اللہ ایک ہے، اسی کی عبادت ہونی چاہیے، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرایا جائے. اسی توحید کی تکمیل کے لیے اور اسی توحید کا درس اور سبق سکھانے کے لیے جس عظیم عبادت کو ہمارے اوپر فرض کیا گیا ہے، اسے ہم حج کے نام سے جانتے ہیں. یہ عظیم عبادت اسلام کا 5واں رکن ہے، اور اگر اللہ کا کوئی بندہ صحیح طریقے سے اس عبادت کو انجام دے لے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے شخص کے سلسلے میں فرمایا ہے کہ اس کے پچھلے جتنے بھی گناہ ہیں سب معاف کر دیے جاتے ہیں، انسان سارے گناہوں سے پاک اور صاف ہو جاتا ہے، اور اس طرح سے لوٹتا ہے جیسا کہ وہ اپنی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا تھا. اور یہی وہ عظیم عبادت ہے. اگر کما حق ہو کوئی مسلمان اس عبادت کو انجام دے لے جائے تو جنت اس کا ٹھکانہ ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ خوشخبری ان تمام لوگوں کو سنائی ہے. الحج المبرور لیس له جزاء الا الجنہ. لہذا اس عظیم عبادت کا جو سب سے اہم مقصد اللہ رب العزت نے اس عبادت کے اندر پوشیدہ رکھا ہے، اور اس عبادت کے جو اعمال ہیں ان سارے اعمال میں بار بار جس چیز کی تاکید کی گئی ہے وہ یہی مقصد ہے کہ ہم اللہ رب العزت کو اس کی عبادت میں ایک جانیں. آج کے جمعے کے خطبے کا موضوع یہی ہے. چونکہ یہ حج کے مہینے چل رہے ہیں، حج کے ایام آنے والے ہیں، لہذا اللہ رب العزت نے اس عظیم عبادت کو ہمارے اوپر فرض قرار دیا ہے، تو اس سے ہم کیا حاصل کرنا چاہتے ہیں، اس کے مقاصد کیا ہے، اور سب سے عظیم مقصد اس عبادت کا کیا ہو سکتا ہے. اللہ رب العزت نے جس آیت کریمہ کی میں نے تلاوت کی ہے اس میں نشاندہی کی ہے، فرمایا وَأَذِّنْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ. اللہ رب العزت نے ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کو یہ حکم فرمایا تھا جب خانہ کعبہ کی تعمیر انہوں نے مکمل کر لی یا اس کی تجدید فرمائی. سب سے پہلے خانہ کعبہ کی تعمیر فرشتوں نے کی ہے اس روئے زمین پر، اور اس کے بعد آدم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے تجدید فرمائی ہے، اور دوسرے نبی ہیں اور جلیل القدر رسول ہیں ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم، جن کو اللہ رب العزت نے حکم فرمایا اور جگہ کی تعین فرمائی ان کے لیے کہ آپ اللہ کی عبادت کے لیے ایک گھر بنائیے جس میں اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہیں ہونی چاہیے. لہذا ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کو اللہ رب العزت نے حکم دیا کہ اب آپ نے عبادت خانہ بنا لیا ہے، لہذا تمام لوگوں میں اعلان کر دیجئے حج کا، لوگ اس گھر کی زیارت کے لیے آئیں، یہاں اللہ کی عبادت کے لیے آئیں. کا یاتوک رجالا،
لوگ حج کرنے کیسے آئیں گے؟ پیدل چل کر آئیں گے. جن کے پاس سواریوں کا انتظام نہیں ہوگا وہ پیدل چل کے آئیں گے. وَعَلَى كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتِينَ مِن كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ, اور کمزور اونٹوں پر سوار ہو کر آئیں گے اس گھر کی زیارت کرنے کے لیے. من کل فج عمیق, دنیا کے تمام دور دراز علاقوں سے. کس لیے آئیں گے؟ ان کے آنے کا مقصد کیا ہوگا اس گھر میں؟ لِيَشْهَدُوا مَنَافِعَ لَهُمْ, تاکہ وہ اپنے فائدے کی چیزوں کو یہاں آ کر حاصل کر سکے. کچھ دنیاوی فائدے بھی یہاں آنے کے بعد حاصل ہوں گے اور کچھ اخروی فائدے بھی یہاں آنے کے بعد اللہ کے بندوں کو حاصل ہوں گے. اللہ رب العزت نے اس آیت کریمہ میں حج کے مقاصد کی طرف اشارہ کیا ہے. حج سے انسانوں کو کیا کیا فائدہ حاصل ہو سکتا ہے اس کی طرف اشارہ کیا ہے. لہذا اگر ہم سب سے پہلے اس عظیم عبادت کی فرضیت کے تعلق سے غور و فکر کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے اس عبادت کو فرض قرار دیا ہے. اللہ نے فرمایا وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ. اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ, اللہ کے لیے لوگوں پر بیت اللہ کا حج کرنا لازمی ہے. لیکن کن لوگوں کے لیے لازمی ہے؟ من استطاع الیہ سبیلا, جو اس گھر تک پہنچنے کی استطاعت رکھتے ہوں. تمام انسانوں کے لیے اللہ رب العزت نے اس عبادت کو لازم قرار دیا ہے. جو صاحب حیثیت ہے اس گھر تک پہنچنے کے اخراجات, وہاں سے واپسی کے اخراجات, اور اس سفر کے دوران جو اس کے انسان کی کفالت میں جو لوگ ہیں ان کے اخراجات اگر کسی انسان کے پاس موجود ہیں تو ایسے شخص پر اس گھر کی زیارت لازم ہو جاتی ہے. لیکن اللہ رب العزت نے اس کی فرضیت میں اشارہ کیا ہے کہ یہ کس کے لیے یہ عبادت کی جائے؟ کیا ریا و نمود کے لیے, دکھاوے کے لیے, شہرت کے لیے, یا حاجی صاحب ہونے کا لقب حاصل کرنے کے لیے؟ یا اللہ کے گھر میں جس طرح سے ہم یہاں اپنے ملک میں غیر اللہ کی دعائیں دیتے ہیں, غیر اللہ کو پکارتے ہیں, شرک کے مظاہر ہماری مسجدوں اور عبادت خانوں میں موجود ہیں, کیا ہم خانہ کعبہ کی زیارت کرنے کا مقصد ہمارا یہ ہے؟ ہرگز یہ نہیں ہے. اللہ رب العزت نے ارشاد فرما دیا للہ, یہ جو حج آپ پر فرض کیا گیا ہے اس میں غیر اللہ کی شرکت نہیں ہونی چاہیے. نہ شرک اکبر اس میں آنا چاہیے, نہ شرک اصغر اس میں آنا چاہیے. اس لیے اللہ رب العزت نے آپ کے اوپر حج فرض کیا ہے. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ سالہ سال سے مسلمان اس گھر کا حج کرتے آ رہے ہیں, زیارت کرتے آ رہے ہیں, اور اس سال بھی ہمارے ہندوستان سے 1,75,000 یا اس سے کم و زیادہ حاجی زیارت کے لیے اس گھر کی جا رہے ہیں, لیکن دیکھنے میں یہ آتا ہے کہ ہمارے اس ملک کے اندر شرک میں کمی نہیں آ رہی. شرک کے مظاہر اتنے ہی ہیں جتنے پہلے تھے. مسجدوں میں غیر اللہ کو لوگ اسی طرح سے پکارتے ہیں جس طرح سے حج کرنے سے پہلے سے پکارتے تھے, اور حج کرنے کے بعد بھی ان کی حالت یہی رہتی ہے. سوال یہ ہے کہ ہماری اس عبادت کو انجام دینے کا حاصل کیا ہے, فائدہ کیا ہے اگر ہم شرک ہوتے ہوئے اس عبادت کو انجام دیتے ہیں؟ اللہ رب العزت نے فرضیت کے وقت اس بات کو لازم قرار دیا ہے کہ ہماری اس عبادت میں کسی طرح کا کوئی شرک موجود نہیں ہونا چاہیے. تو پہلے تو ہمیں اس عبادت کا عظیم مقصد سمجھنا چاہیے کہ مقصد ہے کیا. اگر ہم اس عظیم عبادت کا مقصد نہیں جانتے, نہیں سمجھتے, ایک حج نہیں آپ 70 حج کر لیں اور
سو حج اپنی زندگی میں کر لیں اگر ہم نے اس عبادت کا مقصد نہیں سمجھا ہے, کس لیے اللہ رب العزت نے اس عبادت کو فرض کیا ہے, تو ہماری ان عبادات کا کوئی فائدہ ہم کو حاصل ہونے والا نہیں ہے. اس لیے ضرورت ہے کہ ہماری جتنے بھی ارکان عبادت ہیں ان کے مقاصد کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ یہ نماز کیوں فرض کی گئی ہے, یہ زکوٰۃ کیوں فرض کی گئی ہے, یہ روزہ کیوں فرض کیا گیا ہے. صرف ظاہری شکل کو اپنا لینے سے یا بعض اعمال کو انجام دے لینے سے یہ ہماری عبادت ادا نہیں ہوتی ہے. اللہ رب العزت نے اس کی فرضیت میں اشارہ فرمایا کہ اس عبادت میں غیر اللہ کی کوئی شرکت نہیں آنی چاہیے. دوسری آیت قرآن کریم کی اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا وَأَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے حج اور عمرے کو کس کے لیے پورا کرو, اللہ کے لیے پورا کرو. حج اور عمرہ یہ اللہ کی رضامندی کے لیے پورا کرو, اس میں کسی طرح کا کوئی شرک نہیں ہونا چاہیے, ریا و نمود نہیں ہونی چاہیے. اور اسی طرح سے دوسری جو شرک کی شکلیں ہیں یہ ہماری دونوں عبادتیں ان تمام امور سے پاک ہونی چاہیے. تو سب سے پہلے تو اللہ رب العزت نے اس عظیم عبادت کی فرضیت ہی میں ہمارے لیے اس چیز کو لازم قرار دیا ہوا ہے کہ کسی بھی ذریعے سے کسی بھی راستے سے ہماری یہ عبادت شرک کی شکار نہ ہو جائے. اور یہ وہ شرط ہے کسی بھی عبادت کی قبولیت کے لیے کہ اگر توحید سے ہماری عبادت خالی رہی اور شرک اکبر کی اس عبادت میں آمیزش ہو گئی تو ہماری یہ عبادت قابل قبول اللہ رب العزت کی یہاں نہیں ہوتی ہے. اور آگے چلتے ہیں, اس عبادت کی فرضیت کے بعد جہاں حاجی کو یہ عبادت انجام دینے کے لیے جانا ہے, کہاں جانا ہے, مکہ مکرمہ میں جانا ہے. مکہ مکرمہ میں کہاں جانا ہے, خانہ کعبہ اور مسجد حرام میں جانا ہے, وہاں پر اس عبادت کو انجام دینا ہے, طواف کرنا ہے, سعی کرنا ہے اور دوسرے اعمال وہاں پر جا کر انجام دینا ہے. اللہ رب العزت نے اس عظیم عبادت خانے کا حکم ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کو فرمایا اور اس حکم کی تعمیل ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے کی اور اس کی تعمیر میں ان کے فرزند اسماعیل علیہ الصلوۃ والتسلیم بھی شریک رہے. دونوں نے اس مل کر اس گھر کو بنایا ہے, ابراہیم علیہ السلام اور ان کے بیٹے اسماعیل علیہ السلام انہوں نے گھر کی تعمیر کی ہے. اللہ رب العزت نے اپنی کتاب میں ان دونوں بندوں نے اس گھر کی تعمیر کے دوران اللہ رب العزت سے جو دعا کی ہے وہ قرآن میں اللہ رب العزت نے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 127 میں اس کو ذکر فرمایا ہے. ان دونوں حضرات نے گھر کی تعمیر کے دوران اللہ تعالیٰ سے جو دعا کی ہے وہ دعا کیا ہے, اللہ تعالیٰ ان کی دعا کو نقل کرتا ہے, ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. یہ دعا ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے اور اسماعیل علیہ الصلوۃ والتسلیم نے اپنے رب سے کی تھی, کیا کہ ہم نے تیرے حکم کی تعمیل تو کر لی ہے اور تیری عبادت کے لیے عبادت خانہ بنانا ہم نے شروع کر دیا ہے, یہ عظیم عمل ہے, لیکن ہمیں معلوم نہیں کہ ہماری یہ عبادت قبول ہوگی کہ نہیں ہوگی, لہذا اللہ رب العزت کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھائے اور اللہ رب العزت سے یہ درخواست کی کہ اللہ رب العزت ہم نے تیری عبادت کے لیے یہ گھر بنایا ہے, لہذا ہماری اس محنت کو ہماری اس کوشش کو قبول فرما لے. دعا کی ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے, دعا کیا ہے, یہ دعا عبادت ہے, بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الدعاء هو العبادۃ, دعا ہی عبادت ہے. اللہ رب العزت سے کوشش طلب کرنا اور مانگنا, اعمال کی قبولیت کی اس سے درخواست کرنا, یہ سب سے بڑی عبادت ہے. اور اللہ رب العزت نے اپنی کتاب میں اس کی جگہ جگہ تلقین بھی کی ہے, کہا ادعونی استجب لکم وإذا سألک عبادی عنی فإنی قریب,
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ اللہ رب العزت نزدیک ہے یا دور ہے، ہم کیسے اللہ تعالیٰ کو پکاریں، اس سے دعا کریں، اپنی حاجت ضرورت اس کے سامنے رکھیں. اللہ رب العزت نے آیت نازل فرمائی، ہاں کہا کہ میرے بندے اگر میرے سلسلے میں سوال کرتے ہیں تو ان کو بتا دیجئے، وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ، کہ میں دور ہوں یا قریب ہوں، کہہ دیجئے ان سے کہ میں نزدیک ہوں قریب ہوں. لہذا مجھے سے میرے ہی سامنے اپنی دعاؤں کو رکھیں، مجھے پکاریں، اور جب بھی مجھے پکاریں گے میں ان کی سنوں گا، ان کی دعاؤں کو قبول فرماؤں گا. یہ اللہ رب العزت نے حکم فرمایا. اور اللہ رب العزت ان بندوں سے سخت ناراض رہتا ہے جو مہینوں ہفتوں دعا ہی نہیں کرتے ہیں، مانگتے ہی نہیں ہیں اللہ رب العزت سے. ہمارے دنیا کے اندر یہ دستور ہے کہ اگر آپ کسی کے یہاں مانگنے پہنچ جائیں تو وہ غصہ ہوتا ہے، ناراض ہوتا ہے، لیکن یہ اللہ رب العزت، آپ اگر اس سے مانگتے ہیں تو اللہ رب العزت خوش ہوتا ہے اور نہ مانگنے سے ناراض ہوتا ہے. یہ دعا اسی کا حق ہے، اسی سے مانگی جانی چاہیے. ابراہیم علیہ السلام نے اپنے اس عمل کی قبولیت کس سے طلب کی؟ اللہ رب العزت سے طلب کی ہے. کسی کے واسطے سے یہ دعا نہیں کی گئی. آپ کہہ سکتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام و تسلیم آدم علیہ السلام کا واسطہ دے سکتے تھے، آدم علیہ السلام ہم سب کے والد ہیں، نسل انسانی کا آغاز انہی سے ہوتا ہے، ابتدا انہی سے ہوتی ہے، ساری انسانیت پر ان کا احسان ہے، ان کا واسطہ دعا میں دیا جا سکتا تھا. اور ان کے بعد ایک اور جلیل القدر پیغمبر نوح علیہ السلام و تسلیم ہے، ان کا واسطہ بھی دیا جا سکتا تھا، وہ بھی اولو العزم پیغمبروں میں جن کا شمار ہوتا ہے، آدم ثانی جن کو کہا جاتا ہے، دوبارہ جو دنیا آباد ہوئی ہے طوفان نوح کے بعد، انہی سے آباد ہوئی ہے. لہذا اس نبی اور پیغمبر نے دعا کی قبولیت کے لیے کسی کا واسطہ نہیں لیا، حالانکہ وہاں واسطے موجود تھے. معلوم یہ ہوا کہ ہمارا کتنا ہی عظیم عمل ہو، اس کی قبولیت کے لیے کسی انسان یا دنیا میں ایسے شخص کی واسطے کی ضرورت نہیں ہے جو اس پر قدرت نہ رکھتا ہو. اللہ رب العزت نے یہ عبادت خانہ اسی لیے تعمیر کرایا کہ اس عبادت خانے میں کسی غیر اللہ کی عبادت نہیں ہونی چاہیے. لہذا ہماری دعاؤں میں بھی توحید ہونی چاہیے، ہماری دعائیں بھی صرف اللہ رب العزت سے ہونی چاہیے. لیکن کتنے ایسے مسلمان ہیں جو ہمارے سماج اور معاشرے میں، اور حج پر حج کیے جا رہے ہیں لوگ، لیکن ان کو یہ پتہ نہیں ہے کہ دعا یہ انسانوں کے واسطے کی اس میں ضرورت نہیں ہے. لوگ مسجدوں میں یہ دعا سنتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے رسول کے صدقے میں ہماری دعائیں قبول فرما، یہ رسول کے صدقے میں ہماری دعائیں قبول فرما، رسول اور نبی کے واسطے سے ہماری دعائیں قبول فرما. لوگ مسجدوں میں دعائیں کرتے ہیں کہ خواجہ اجمیری کے واسطے سے ہماری دعائیں قبول فرما. لوگ دعائیں کرتے ہیں کہ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کے واسطے سے ہماری دعائیں قبول فرما. اور نہ جانے کتنے واسطے دعاؤں کی قبولیت کے لیے دیے جاتے ہیں. اگر دعا کی قبولیت کے لیے کسی کا واسطہ جائز ہوتا تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم اپنے سے پہلے نبیوں کا واسطہ ذکر کر کے دعا فرماتے کہ اللہ تعالیٰ ان نبیوں کے واسطے سے میری اس دعا کو قبول فرما لے. لیکن جس گھر کی تعمیر توحید کا کلمہ بلند کرنے کے لیے ہوئی ہو، اس کے بانی نے اور اس گھر کے تعمیر کرنے والے نے کسی کا واسطہ اپنی دعاؤں میں نہیں لیا ہے، اس سے معلوم ہوا کہ ہماری دعاؤں میں بھی کسی کا، اس طرح سے کسی بھی شخص کا واسطہ نہیں آنا چاہیے. اور دوسرا مسئلہ اس آیت کے اندر یہ ہے کہ ہمارے اسلاف قرآن کی جب یہ آیت پڑھتے تھے جس میں ابراہیم اور اسماعیل کے خانہ کعبہ کو تعمیر کرنے کا تذکرہ موجود ہے، وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، جب اس دعا کو اور اس آیت پر پہنچتے تھے ہمارے اسلاف،
اس امت کے اولین لوگ تو زارو قطار رونے لگتے تھے، رویا کرتے تھے، گڑگڑایا کرتے تھے۔ کیوں روتے تھے؟ کیا وجہ تھی؟ ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم اتنے جلیل و قدر نبی ہیں، بت شکن ہیں، جنہوں نے اللہ کی رضامندی کی خاطر اپنے شریک حیات کو اور اپنے بیٹے کو بغیر پانی اور بغیر سبزے والی وادی میں چھوڑ دیا ہو، اور جنہوں نے اللہ رب العزت کی عبادت کی خاطر اور کلمہ لا الہ الا اللہ کی خاطر آگ میں جلنے کو ترجیح دی ہو، اس نبی نے اس عظیم عمل کے سلسلے میں یہ خوف محسوس کیا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ تعالیٰ کی ہماری یہ دعا قبول ہی نہ ہو۔ ان کو یہ بھی اندیشہ تھا کہ کہیں اللہ رب العزت ہماری اس محنت کو قبول ہی نہ فرمائے، ایسا بھی ہو سکتا ہے۔ خوف اور امید دونوں اس آیت میں موجود ہیں، لہذا کسی بھی انسان کو اپنی عبادت پر غرور نہیں ہونا چاہیے، گھمنڈ نہیں ہونا چاہیے، تکبر نہیں ہونا چاہیے۔ لوگ حج کر کے لوٹتے ہیں تو ان کے اندر دیکھنے میں آتا ہے کہ ایک طرح سے غرور آ جاتا ہے، گھمنڈ آ جاتا ہے، لوگوں کو خاطر میں نہیں لاتے ہیں، یا جو بیچارے کسی مجبوری کی وجہ سے حج کی سعادت سے محروم ہیں ان کو تانا دیتے ہیں، ان پر طنز کرتے ہیں اور نہ جانے کس طرح کی باتیں کرتے ہیں۔ لہذا کسی بھی مسلمان کو کتنی ہی بڑی عبادت تو انجام دے رہا ہے، اللہ رب العزت سے یہ دعا کرنی چاہیے کہ بس اللہ رب العزت تو میری اس دعا کو قبول فرما لے، ورنہ اگر ہماری اس عبادت میں ریا آ جائے، نمود آ جائے، گھمنڈ آ جائے، غرور آ جائے، ایسی صورت میں ہماری یہ عبادت کتنی ہی بڑی کیوں نہ ہو، خانہ کعبہ کی تعمیر سے زیادہ عظیم عبادت تمہاری کوئی عبادت نہیں ہو سکتی ہے، ابراہیم علیہ السلام کی عبادت سے زیادہ بڑی ہماری کوئی عبادت نہیں ہو سکتی ہے۔ لہذا بندہ کتنی ہی اللہ رب العزت کی عبادت کرے، پھر بھی اس کے دل میں اللہ کا ڈر اور یہ خوف قائم رہنا چاہیے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ رب العزت اس کی اس عبادت کو رد فرما دے۔ اسی لیے اس امت کے جو اولین لوگ تھے وہ یہ آئے سننے کے بعد زارو قطار رویا کرتے تھے اور کہتے تھے یا خلیل الرحمن ترفعو قوائم بیت الرحمن، اے رحمان کے دوست، رحمان کے خلیل ابراہیم، تم رحمان کے گھر کی بنیاد اٹھا رہے ہو، گھر کی تعمیر کر رہے ہو، وانت مشفق اللہ یتقبل منک، اور تمہیں یہ بھی ڈر لگا ہوا ہے، خوف لگا ہوا ہے کہ کہیں تمہاری یہ عبادت رد نہ کر دی جائے۔ تو آخر ہم کس درجے میں رہتے ہیں، ہماری کیا حیثیت ہے ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کے مقابلے میں؟ تو معلوم یہ ہوا کہ یہ عظیم عبادت جو حج کی شکل میں مسلمانوں پر لازم کی گئی ہے، اس کا سب سے عظیم جو مقصد ہے وہ یہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو ہر طرح کے شرک سے پاک کریں اور اللہ رب العزت کی وحدانیت کو، اس کی توحید کو پہچانیں، اور پہچاننے کے ساتھ ساتھ توحید کے تقاضوں کو بھی پورا کریں، ورنہ یہ ہماری عظیم عبادت ہوتی رہے اور شرکیہ اعمال بھی ہمارے درمیان ہوتے رہیں تو پھر اس عبادت کے انجام دینے کا کوئی حاصل نہیں ہوگا۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ جو صحیح باتیں ہم نے سنی ہیں اللہ رب العزت ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ زندگی رہی تو اسی سلسلے میں آئندہ گفتگو ہوگی۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔